الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فعن معاويه بن ابي سفيان رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الخير عاده والشر لجاجه ومن يريد الله به خيرا يفقهه في الدين او كما قال عليه الصلاه والسلام. محترم ناظرین, ایک بڑی اہم حدیث میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی ہے, جس حدیث کو امام ابن ماجہ, امام بیہقی اور بہت سارے محدثین نے مشہور صحابی امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کیا ہے. اس حدیث کے راوی مشہور صحابی معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ ایک جلیل القدر صحابی, ان کے بڑے فضائل ہیں. کچھ لوگ ان پر اعتراض کرتے ہیں, ان پر کیچڑ اچھالتے ہیں اور ایسے صحابی رسول کو برا بھلا کہتے ہیں, تو یہاں ہمیں واضح کر دیں کہ یہ صحابی بڑے جلیل القدر ہیں, اور کسی صحابی کو برا بھلا کہنا اور ان پر تنقید کرنا قطعاً اہل سنت والجماعت کا عقیدہ نہیں ہے. سارے صحابہ عدول ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شاگرد ہیں. کسی صحابی پر تنقید کرنے کا مطلب یہ ہے کہ نبی علیہ السلام پر وہ تنقید کر رہا ہے, چونکہ نبی علیہ السلام کے وہ شاگرد ہیں, اللہ کے رسول نے ان کی تربیت کی ہے. اگر کوئی ان پر تنقید کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کے نزدیک نبی علیہ السلام کی تربیت درست نہیں تھی. نبی علیہ السلام کے رشتے میں صالح ہیں, ام حبیبہ ام المؤمنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سگے بھائی ہیں, کاتب وحی ہیں. کاتب وحی کا مطلب یہ بہت اونچی پوسٹ, بڑا اونچا مقام و مرتبہ ہے. یعنی نبی علیہ السلام پر جب اللہ تعالیٰ جبرائیل امین کے ذریعے وحی نازل کرتا, قرآن کی کوئی آیت یا کوئی سورت نازل ہوتی, تو چند لوگ جو کاتبین وحی میں سے تھے ان میں ایک امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. نبی علیہ السلام ان کو بلاتے ہیں اور فرماتے, معاویہ ان آیات کو فلاں صورت میں فلاں آیات کے بعد اس کو نوٹ کر دو, نقل کر دو, کاتب وحی ہیں. نبی علیہ السلام نے دعا مانگی اور فرمایا, اللہم اجعلہ حادیاً مہدیاً, اے اللہ معاویہ کو ہادی اور مہدی بنا دے, ہدایت پر رہے اور لوگوں کو ہدایت کی راہ بتانے والا بنا دے. نبی علیہ السلام کی دعائیں ہیں. اس لیے ان پر تنقید کرنا, جیسے آج کچھ لوگوں نے اپنا طریقہ بنا رکھا ہے کہ ان پر تنقید کرتے ہیں, ان پر اعتراض کرتے ہیں, ان پر کیچڑ اچھالتے ہیں, انہیں برا بلا کہتے ہیں, یہ صریح ناجائز ہے. اور انسان کبھی صحابہ کرام کو برا کہہ کے کفر تک بھی پہنچ سکتا ہے. اللہ تعالی ہم سب کے دلوں میں اپنے نبی کے صحابہ کی الفت, محبت, عظمت و احترام پیدا کر دے. یہی صحابی ہیں جو نبی علیہ السلام کی اس حدیث کو روایت کر رہے ہیں. نبی علیہ السلام نے اس حدیث کے اندر تین چیزیں بیان کی. نمبر ایک الخیر عادہ, نمبر دو الشر لجاجہ, نمبر تین ومن یرید اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین. اس مجلس میں اس حدیث کو سمجھنا ہے, اور یہ تین جملے جو ان کا کیا مطلب ہے. نمبر ایک, اللہ کے رسول نے فرمایا الخیر عادہ, خیر یعنی نیکی, خیر نیکی بھلائی اچھائی. الخیر عادہ, نیکی بھلائی خیر یہ ایک عادت ہے. نمبر دو والشر لجاجہ, شر اور برائی جھگڑے کی چیز, جھگڑے سے ہوتی ہے. نمبر تین ومن یرید اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین, کسی انسان کے ساتھ اللہ بھلائی کرنا چاہتے تو اس کو دین کی سمجھ دیتے. یہ تو تینوں جملے ہوئے, تینوں کا معنی مطلب کیا ہے. پہلا جملہ الخیر عادہ, بڑی اہم چیز ہے, اس کو توجہ سے, غور سے, اطمینان سے سنیں گے, دل میں بات اترے گی, اپنے اندر احساس ہوگا, اس پر عمل کرنے کی کوشش ہوگی. الخیر عادہ, آپ نے فرمایا خیر نیکی یہ عادہ. ایک مطلب تو اس جملے کا یہ ہے جو بڑا اہم سمجھنے کا ہے, الخیر عادہ, اردو بولتے ہیں عادت, وہی عادہ یہ عربی زبان ہے. الخیر عادہ, ساری نیکیاں جو ہوتی ہیں وہ عادت کی,
क्या मतलब है? आदत के माने यहां फितरत है, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हर इंसान के दिल में, हर इंसान के नफ्स में नेकी करने, खैर करने, भलाई करने का ज़ौक और शौक और जज्बा रख दिया। हमारे और आप में से हर इंसान के नफ्स में अल्लाह ताला ने नेकी, खैर, भलाई, अज्र सवाब के आमाल करने का जज्बा और शौक पैदा कर दिया। ये अल्लाह ताला ने अपने फजल व करम से हमारे दिलों में पैवस्त कर दिया है। जैसे फअलहमहा फुजूरहा, कुरान पाक की आयत है, हमने पैवस्त कर दिया। जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमारे नफ्स में, हमारे दिल में फितरी तौर पर नेकी करने, अजर सवाब के आमाल करने, खैर व बरकत के तरीके और चीज़ों को अपनाने का जज्बा दिल में अल्लाह ने पैवस कर दिया है, डाल दिया है, तो हम पर ये फ़र्ज है कि इस चीज़ को हम बाकी रखें। दिल में नेकी करने की जो फितरत, शौक, जज्बा अल्लाह ने हमारे नफ्स में जो रखा है, उसको जब तक हम बाकी रखेंगे तभी तक नेक अमल हम करेंगे। अगर वो ज़ाय हो जाए, जब नेकी का जज्बा नहीं रह जाएगा, नेकी का शौक नहीं रह जाएगा, रगबत नहीं रह जाएगी, तो कोई नेकी करेगा ही नहीं। हर इंसान कोई अमल उसी वक्त करता है जब उसके दिल में रगबत हो, शौक हो और जज्बा हो। कोई भी आप काम करना चाहें, कोई भी चीज़ हो, पहले आपके दिल में उसकी रगबत, उसका जज्बा, उसका शौक पैदा होता है, तब आप उसको अपनाते हैं। तो जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमारे और आपके नफ्स में नेकी का जज्बा अपने फजल करम से रख दिया है, नेकियों का ज़ौक और शौक अल्लाह ने हमारे दिलों में रख दिया है, जैसे अल्लाह ने फरमाया हब्बबा इलैकुमुल ईमान, अल्लाह ताला ने ईमान की मोहब्बत तुम्हारे दिलों में पैवस्त कर दी। ईमान से मुराद यानी नेकियों की मोहब्बत, ईमानियात की मोहब्बत पैवस्त कर दी। अब इस शौक और जज्बे को बाकी रखना हमारा काम। अगर हम इसको बाकी नहीं रखेंगे तो नेकी हमसे नहीं हो पाएगी, नेक अमल हम नहीं करेंगे, क्योंकि जज्बा ही खत्म कर दिया हमने। इस जज्बे का बाकी रखना हमारा अपना फरीदा है और हम पर वाजिब है। इसीलिए कुरान पाक सूरह रूम की आयत रब्बुल आलमीन ने फरमाया फितरत अल्लाह अल्लती फातर अन्नास अलैहा ला तब्दील लखल्किल्लाह ذلك الدين القيم ولكن اكثر الناس لا يعلمون। बड़ी अजीम तरीन बात अल्लाह ने बयान फरमाई, फरमाया फितरत अल्लाह अल्लती फातर अन्नास अलैहा, वो फितरत और वो सलाहियत, वो शौक और जज्बा जो अल्लाह ने तुम्हारे दिल में रखा, जिस पर तुम्हें पैदा किया है, उसको बाकी रखो। ला तब्दील लखल्किल्लाह, अल्लाह ताला की दी हुई इस फितरत को बदलना नहीं। देखें अब उस फितरत का बाकी रखना हमारी जिम्मेदारी, हमारा और आपका काम है कि नेकियों का जज्बा जो है उसको हम बाकी रखें। और अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे ऊपर फर्ज करार दिए, फरमाया ला तब्दील लखल्किल्लाह, अल्लाह ने जो नेकी का शौक, जज्बा, रगबत, तड़प अल्लाह ने तुम्हारे दिल में रखी है, खबरदार उसको बदलने नहीं देना। अगर बदल दोगे तो गुनहगार होगे। अल्लाह ने आगे फरमाया ذلك الدين القيم, यही दीन कय्यिम, यही ठोस दीन। क्या मतलब है? जब तक ये फितरत और ये नेकियों का शौक और जज्बा जो अल्लाह ने हमारे नफ्स में, हमारे दिल में रखा है, हम जब तक इसको बाकी रखेंगे तभी तक हमारा दीन कायम रहेगा। ذلك الدين القيم, यही दीन कय्यिम है। जब तक ये चीज तुम बाकी रखोगे तुम्हारा दीन कायम रहेगा, तुम्हारा दीन महफूज रहेगा। अगर ये चीज तुमने छोड़ दिया तो तुम भटक जाओगे, दीन कय्यिम पर कायम नहीं रह जाओगे। यानी दीन पर कायम रहने के लिए जरूरी है कि इस फितरत, इस शौक और जज्बे को हम बाकी रखें। इसीलिए देखें सही बुखारी और मुस्लिम की रवायत हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु की, इस फितरत को बाकी रखना कितना जरूरी हम बताना चाहते। नबी अलैहि सलाम ने इरशाद फरमाया
كل مولود يولد وراء الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. آنے فرمائے لوگوں دیکھو ہر بچے کو اللہ تعالیٰ نیکی کی فطرت پر پیدا کی, فطرت اسلام. کل مولود یولد ولا الفطرہ, ہر مولود ہر بچہ فطرت اسلام پر نیکی کے شوق و جذبے پر پیدا کرتا ہے اللہ. لیکن فآباواہ یہودانہ, ماں باپ غلط تربیت کر کے یا ماں باپ غلط تعلیم دلا کر کے اپنے لاپرواہی اور کوتاہی کی وجہ سے بچے کو کبھی یہودی بنا دیتے ہیں, کبھی عیسائی بنا دیتے ہیں, اور کبھی ماں باپ اپنے بچے کو مجوسی بنا دیتے ہیں. دیکھا آپ نے اس حدیث کے اندر بچے کی جو فطرت بدلی ماں باپ کے کوتاہی سے, کیسے؟ اس کی ایک شکل یہ ہے, اللہ تعالیٰ نے ماں باپ کو جو بچہ دیا وہ بچہ تو فطرت اسلام پر تھا. اگر ماں باپ فطرت باقی رکھے ہوتے تو وہ بچہ ہمیشہ مرتے دم تک مسلمان رہتا. لیکن ماں باپ نے کیا کیا, تعلیم و تربیت غلط دی, کسی ایسے غلط اسکول میں داخل کر دیا کہ بچے کی وہ فطرت ختم ہو گئی. اب بچہ غلط راہ پر چلا, یہودیت کی راہ پر گیا, یا عیسائیت کا طریقہ اختیار کیا, یا مشرکوں کا طریقہ اختیار کیا. ماں باپ کو ذمہ دار اللہ نے ٹھہرایا, اگر بچے کو اچھے مدرسے میں داخل کرتے, اچھی تربیت کرتے تو بچہ بدلتا نہیں. لیکن ماں باپ نے غلط تربیت کی, بچے کو کبھی خیال نہ رکھا بچہ کس کے ساتھ بیٹھ رہا ہے, کس کے ساتھ اٹھ رہا ہے, کہاں جا رہا ہے, بچی کس کے ساتھ گھوم رہی ہے, کہاں ٹہل رہی ہے, کہاں جا رہی ہے. اور آج تو کہیں آنے جانے کی ضرورت نہیں, آج تو سب سے زیادہ بچے بگڑ کہاں رہے ہیں, ٹیلی فون کے ذریعے, ٹی وی کے ذریعے. ماں باپ لاپرواہی کرتے ہیں, بچہ کسی غلط راستے پہ چلا گیا, نیکی نہیں کرتا بلکہ برائی کر رہا ہے. کیوں؟ بچے کی فطرت جو اللہ نے اس میں رکھی تھی, ماں باپ نے اپنی غلط تعلیم و تربیت اور لاپرواہی سے بچے کی فطرت کو بدل دیا, بچے کی فطرت کو باقی نہ رکھا. ہر انسان ہم میں سے فطرت اسلام پر پیدا کیا گیا, اللہ نے اس کے اندر نیکی کا شوق, جذبہ, تڑپ, رغبت رکھی ہے, اور اس چیز کا باقی رکھنا ہمارے لیے بے انتہا ضروری ہے. لا تبدیل لخلق اللہ, الخیر عادہ, یعنی نیکی کرنا تمہاری فطرت میں رکھا ہے اور اس کو بدلنے نہ دو. والشر لجاجہ, اور برائی جو ہے وہ جھگڑا ہے, لڑائی ہے. کیا مطلب؟ آپ کے دل میں اللہ تعالیٰ نے نیکی کی فطرت رکھی ہے, آپ اس فطرت کو باقی رکھے. اب اگر شیطان یا آپ کے نفس امارہ آپ سے کوئی گناہ کروانا چاہتا ہے تو باقاعدہ آپ کی فطرت اس کا مقابلہ کرتی ہے اور فطرت آپ کی غالب آ جاتی ہے. اب ضروری ہے کہ انسان اپنے نفس کو اس چیز سے پاک کرے جو برائی کرنے پر آمادہ. وہ کیا ہے؟ دو چیزیں ہوتی ہیں, انسان دو چیزوں کی بنا پر برائی کرتا ہے. نمبر ایک, انسان کو شیطان ورگلاتا ہے, انسان کی فطرت اس سے لڑتی ہے, لیکن شیطان برابر وسوسہ دلاتا ہے برائی کا. جیسے کہ حدیث کے اندر آیا, نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں ہر انسان پر اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتہ مقرر کیا ہے اور ایک شیطان مقرر ہے. ہر انسان پر یہ دو ہیں اور دونوں کی دو کام ہے. فرشتہ انسان کو ہمیشہ نیکی پر آمادہ کرتا ہے, نیکی کا خیال دلاتا ہے, اجر و ثواب کے عمل کرنے کی رغبت دلاتا ہے. اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا جب تم میں سے کوئی انسان اپنے نیک دل میں نیکی کا شوق, جذبہ اور رغبت پائے تو سمجھنا چاہیے کہ فرشتے نے اس کی مدد کی, اس پر الحمدللہ پائے, الحمدللہ کہ اللہ تیرا کرم ہے کہ فلاں نیکی میں لاپرواہی ہو رہی تھی یا میں بھولا ہوا تھا, آپ نے ہم کو یاد دلا دیا. یہ فرشتہ ہمیشہ نیک کام پر آمادہ کرتا ہے. اور یہ جو شیطان بیٹھا ہوا ہے,
اِنَّ لِلشَّيْطَانِ لَمَّةٌ بِابْنِ آدَمَ, آدم کی اولاد پر شیطان بھی مسلط ہے. شیطان ہمیشہ برائی پر آمادہ کرتا ہے, ہمیشہ برائی کو وسوسہ ڈالتا ہے اور ہمیشہ برائی کروانے کی کوشش کرتا ہے, گمراہ کرتا ہے, مختلف انداز سے آپ کو وسوسہ ڈالے گا. نبی علیہ السلام فرماتے ہیں جب کوئی انسان تم میں سے اپنے دل میں برائی کا خیال پائے اور برائی کا جذبہ پائے, اللہ سنی شاط میں اس کے لیے ضروری ہے کہ فوراً ہوش میں آ جائے اور سمجھ جائے کہ ہاں شیطان اپنا کام کر گیا. اس لیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھے تاکہ شیطان مردود کی شر سے محفوظ رہ جائے. اور یہاں ایک چیز اور یاد رکھیے گا, قرآن نے دو قسم کے شیطان بیان کی, کبھی ایک اصلی شیطان جو ابلیس کی نسل سے ہے وہ آپ کے دل میں برائی کا وسوسہ ڈالے گا, نہ آپ کو کچھ بولے گا نہ آپ اس کو دیکھیں گے, اندر اندر آپ کو وسوسہ دلائے گا. اور دوسرا شیطان وہ ہوتا ہے آپ کا کوئی بگڑا ہوا دوست ہو, بے دین دوست ہوتا ہے, انسان ہوتا ہے لیکن وہ شیطانی کام کرتا ہے برائی کی طرف آپ کو کھینچ کے. ممکن ہے آپ کا دوست ہو, آپ نماز پڑھنے جا رہے ہیں, آپ کے دوست نے ہارن دیا اسکوٹر کا اور آپ کو بیٹھایا فلاں جگہ چلتے ہیں, لے کے چلا گیا. آپ مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے جا رہے تھے لیکن آپ کے دوست نے آپ کو نماز سے روک. آج کتنے لوگ گناہ نہیں کرنا چاہتے لیکن دوستی میں آ کر کے دوست ان سے برائی کرواتا ہے, جو برائی خود کرتا ہے دوست سے بھی کروا دیتا ہے حالانکہ آدمی کرنا نہیں چاہتا. تو یہ جو دونوں ہیں, یہ دونوں قسم کے شیطان سے اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے. سورۃ الناس برابر پڑھتے ہیں, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل اعوذ برب الناس, ملک الناس, الہ الناس, من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والنار. اللہ مجھے خناس کے وسوسے سے پناہ میں رکھنا, بچا لینا, جو خناس لوگوں کے دلوں میں وسوسہ دلاتا ہے اور یہ وسوسہ دلانے والے, برائی پر آمادہ کرنے والے, یہ شیطان دو طرح کے ہیں, من الجنت والناس, کچھ جنوں میں سے ہیں اور کچھ انسانوں میں سے. تو برائی پر شیطان جب آمادہ کرے, ایک تو یہ ہے کہ شیطان برائی پر آمادہ کرتا ہے, آپ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں اور آپ کو ہوش میں آ جانا چاہیے. نمبر دو, جو انسان کو برائی پر آمادہ کرنے والی چیز ہے انسان کا اپنا نفس ہوتا ہے, جس کو کہا جاتا ہے نفس امارہ. تین طرح کا نفس قرآن میں بیان کیا گیا ہے, ان میں سے ایک ہے نفس امارہ. تین قسم کے نفس, نمبر ایک نفس مطمئنہ, نمبر دو نفس امارہ, نمبر تین نفس لوامہ. انسان کو اللہ نے متربع کیا, تین قسم کے نفس ہوتے ہیں. نفس مطمئنہ یہ سب سے اعلیٰ درجے کا نفس ہے. نفس مطمئنہ کس کو کہتے ہیں؟ یعنی اللہ اور اس کے رسول کے ہر فرمان پر اطمینان ہو, خوشی ہو, جذبہ ہو, شوق ہو کہ میرے رب نے ہم کو یہ حکم دیا ہے, یہ نیکی ہے, یہ عمل کریں گے اللہ ہمیں اس پر اجر و ثواب دے گا. اللہ اس کے رسول کی ہر بات پر اس کو اطمینان ہو, خوشی ہو, اس کو کہا جاتا ہے نفس مطمئنہ. اللہ نے سود کو حرام قرار دے دیا, 100% اطمینان حرام ہے, زنا حرام ہے, جس چیز کو اللہ نے جو منع کر دیا یا حکم دے دیا 100% یقین اور اطمینان کے ساتھ اس کو قبول کر لے, اس پر چوں چرا نہ کرے, کوئی شک شبہ باقی نہ رہ جائے, یہ ہے نفس مطمئنہ. اور سب سے اعلیٰ درجے کا نفس یہی ہے, اس کا تذکرہ اللہ رب العالمین نے 30ویں پارے کے سورہ فجر کے اندر کیا فرمایا, یا ایتہا النفس المطمئنہ, اے مطمئنہ نفس. اللہ تعالی ہم سب کو نفس مطمئنہ عطا کرے,
یہ سب سے اعلیٰ درجے کا نفس ہے۔ باقی انشاءاللہ اگلے نشست میں ہم اور اس کی وضاحت کریں گے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔